Bismillahirrahmanirrahim. This is the second last lecture of chapter number 13. My request is please accept me. मेरी दरख्वास्त है कि बराए मेहरबानी accept me, मुझे कबूल कीजिए as your slave, अपने गुलाम की हैसियत से, ब्रैकेट में लिखना है दामाद की हैसियत से। बराए मेहरबानी मुझे गुलाम यानी दामाद की हैसियत से कबूल कीजिए। आई मीन मेरा मतलब है ही स्टॉप्ड अब्रप्टली, वो अचानक रुक गया। अब्रप्टली का मतलब होता है सडनली, इंस्टेंटली। स्टम्बलिंग ओवर द वर्ड्स, लड़खड़ाते हुए अल्फाज के साथ। अब ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है, इसका तर्जमा हम करते हुए के साथ करते हैं क्योंकि कंटिन्यूटी को शो करता है। उसने लड़खड़ाते हुए अल्फाज के साथ, या वो लड़खड़ाते हुए अल्फाज के साथ फौरी रुक गया और कहा, मेरा मतलब है। मौलवी अबुल couldn't believe, मौलवी अबुल को यकीन ना है what he had just heard, जो उसने अभी अभी सुना था। मौलवी अबुल ने जो अभी अभी सुना था उस पर यकीन ना आया। मौलवी अबुल ने जो अभी अभी सुना था उस पर यकीन ना आया। मौलवी अबुल ने जो अभी अभी सुना था उस पर यकीन ना आया। टू मेक श्योर, यकीन दिलाने के लिए या यकीन दहाने के लिए, यकीन दिलाने के लिए ही आस्क, उसने पूछा व्हाट इज इट सन, बेटे ये सब क्या है। यकीन दिलाने के लिए उसने पूछा, बेटे ये सब क्या है। आई डोंट क्वाइट अंडरस्टैंड, मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आई। यकीन करने के लिए या यकीन दहाने के लिए उसने पूछा, बेटे ये सब क्या है, मुझे बिल्कुल या कतन भी समझ नहीं आई। यू विश मी टू एक्सेप्ट एज, क्वेश्चन है इस स्टेटमेंट के बाद, तो इसका मतलब है नॉर्मल स्टेटमेंट जो असर्टिव स्टेटमेंट है वो भी क्या हो जाती है, इंट्रोगेटिव, जो क्वेश्चन मार्क आते हैं। क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें कैसे कबूल करूं, या तुम चाहते हो कि मैं आपको कैसे कबूल करूं। यस सर एज योर स्लेव, हाँ जनाब, जनाब हाँ आपके दामाद की हैसियत से। शमीम अहमद ब्लर्टेड आउट हेस्ट, ब्लर्टेड आउट का मतलब होता है एक्सक्लेम, अचानक बोल पड़ने को कहते हैं। इन हेस्ट, जल्दी से। शमीम अहमद जल्दी से बोल पड़ा, हाँ जनाब आपके दामाद की हैसियत से। आई मीन इफ यू हैव नो ऑब्जेक्शन, मेरा मतलब है अगर आपको एतराज नहीं है, मेरा मतलब अगर आपको एतराज नहीं है। आई विल सेंड माई मदर, मैं अपनी माँ को भेजूंगा विद द मैरिज प्रपोजल, शादी की पेशकश के साथ। मेरा मतलब है अगर आपको एतराज नहीं है तो मैं अपनी माँ को शादी की पेशकश के साथ भेजूंगा। इट विल बी एन ऑनर सर, जनाब ये इज्जत होगी या बाइस इज्जत होगी, टू बी योर सन, आपका बेटा बनना। जनाब आपका बेटा बनना मेरे लिए बाइस इफ्तिखार होगा, ये जनाब आपका बेटा बनना मेरे लिए बाइस इज्जत होगा। इन हिज एक्साइटमेंट, अपने जोशो खरोश, फियर, खौफ, एंड कंफ्यूजन, और परेशानी या कश्मकश में, अपने जोशो खरोश, खौफ और कश्मकश के आलम में। ही डिडंट सी द टीयर्स, उसने उन आंसुओं को नहीं देखा, विच हैड साइलेंटली रोल्ड, जो चुपके से निकल आए थे, मौलवी अबुल चीक्स, मौलवी अबुल के गालों पर। अपने, अब शुरू में जो फ्रेज आ गई शुरू में तर्जुमा कर दिया, अपने जोशो खरोश, खौफ और कश्मकश के आलम में उसने क्या होगा, उन आंसुओं को नहीं देखा। द सी द टीयर्स, उन आंसुओं को नहीं देखा जो कि चुपके से मौलवी अबुल के गालों से निकल पड़े थे, या मौलवी अबुल के गालों से क्या होगा, गिर पड़े थे। इन दैट साइलेंस, उस खामोशी के आलम में, टाइम ऑलमोस्ट स्टूड स्टिल, वक्त तकरीबन दोनों के लिए रुक गया, बोथ ऑफ देम, दोनों के लिए। शुरू में जो फ्रेज आ गई शुरू में तर्जुमा कर दिया, उस खामोशी के आलम में वक्त तकरीबन दोनों के लिए रुक गया था। दे लुक डेस्ड, वो हक्का बक्का दिखाई दिए या हैरान परेशान दिखाई दिए। मौलवी अबुल साइड, मौलवी अबुल ने आंख भरी, एंड वाइप द टीयर्स, और आंसुओं को पूंछा, फ्रॉम हिज आइज, अपनी आंखों से। मौलवी अबुल ने आंख भरी और अपनी आंखों से आंसुओं को पूंछा, एंड हिज फेस, और अपने चेहरे से। मौलवी अबुल ने आंख भरी और अपने आंखों और चेहरे से आंसुओं को पूछा, विद लूज एंड ऑफ हिज टर्बन, अपनी पगड़ी के खुले किनारे के साथ। मौलवी अबुल ने आंख भरी
یا ٹھنڈی یا بری. اور اب لاسٹ پہ چلے جائیں. with the loose end of the turban, اپنی پگڑی کے کھلے کنارے سے اپنے آنکھوں اور چہرے سے آنسو کو پوچھا. in the quivering voice, لرزتی ہوئی آواز میں. quivering کا مطلب trembling ہوتا ہے. لرزتی ہوئی آواز میں, لرزتی ہوئی آواز میں, لرزتی ہوئی آواز میں he said, اس نے کہا, او اللہ, اے اللہ, daughters are your helpless creatures, بیٹیاں تیری بے بس مخلوق ہیں, بیٹیاں تیری بے بس مخلوق ہیں یا لاچار مخلوق ہیں. سٹمبلنگ یہ پریزنٹ پارٹیسپل ہے. پریزنٹ پارٹیسپل ہم فورتھ فارم استعمال کرتے ہیں. رول ڈاؤن کا مطلب گرنا ہوتا ہے اور رول بیک کا مطلب اینڈ کر دینا. اور اس کے بعد ہم یوز کرتے ہیں, لیٹس سی لاسٹ پہ دیے گئے سینٹینسز پہ دیکھیے گا. The government has rolled back, فنش کر دینا پروگرام کو, رول بیک کر دینا. جیسے the nuclear program of Iran has rolled back due to sanctions. Business rolled out یا rolled down a new product. rolled out ہو گیا یعنی کہ شو کرنا, ایمرج کرنا, دکھانا. اور the child was rolling کیا ہوگا, ڈاؤن آن دا گراؤنڈ. رولنگ ڈاؤن کا مطلب جو ہے نا وہ کیا ہوگا, لڑکنا کہتے ہیں. آن دا گراؤنڈ, سڑک پر وہ رول ڈاؤن کر رہا تھا, جو جس کو ہم کلابازی کہتے ہیں. He caught the hold of شمیم احمد's hand. اس نے شمیم احمد کے ہاتھ کو تھام لیا. اس نے شمیم احمد کو ہاتھ کو تھام لیا and added, اور مزید کہا, they are for marriage, بیٹیاں شادی کے لیے ہوتی ہیں. You are my dear disciple, تم میرے عزیز شاگرد ہو, تم میرے عزیز شاگرد ہو. ڈسائپل کا مطلب اسٹوڈنٹ, اپرینٹس, ٹرینی, تو پیوپل. تم میرے کیا ہوگا, عزیز شاگرد ہو. بردر حافظ عبد الرحیم سن از آلسو مائی سن, بھائی عبد الرحیم کا بیٹا میرا بھی بیٹا ہے. کم مائی سن کم, آؤ میرے بیٹے آؤ. اینڈ ہی embraced شمیم احمد, اس نے شمیم احمد کو گلے لگا لیا. وارملی, گرم جوشی کے ساتھ. پہلے سبجیکٹ آ گیا, اس نے گرم جوشی کے ساتھ شمیم احمد کو گلے لگا لیا. لاسٹ پہ ترجمہ ورب کا کرنا. embrace کا مطلب حگ کرنا, اور warmly کا مطلب passionately, enthusiastically. half an hour later, آدھے گھنٹے بعد, when he reached home, جب وہ گھر پہنچا, زیبنسا نے پوچھا, where are you coming from, آپ کہاں سے آ رہے. from with this wave of fragrance, خوشبو کی اس لہر کے ساتھ, آپ خوشبو کی اس لہر کے ساتھ کہاں سے آ رہے ہیں. مہرن looked up, مہرن نے اوپر دیکھا. مہرن نے اوپر دیکھا. before her father could answer, اس سے پہلے کہ اس کا باپ جواب دے پاتا, she said, اس نے کہا, yes ابا, ہاں ابا جان. what a sweet perfume, کیا ہوگا, کیا اچھی خوشبو ہے. سویٹ سے مراد بینی بینی خوشبو. کیا خوبصورت یا کیا میٹھی خوشبو ہے. the whole house is full of it, پورا گھر اس سے بھرا ہوا ہے. full of it. seeing him silent, اسے خاموش پا کر. seeing him یہ present participle ہے, دیکھتے ہوئے, اسے خاموش دیکھ کر. his wife went to him, اس کی بیوی اس کے پاس گئی. اسے خاموش دیکھ کر اس کی بیوی اس کے پاس گئی. what is it, she inquired softly, اس نے نرمی سے سوال پوچھا, یہ سب کیا ہے. اس نے نرمی سے سوال پوچھا, یہ سب کیا ہے. مولوی ابل looked first, مولوی ابل نے پہلے تو دیکھا, towards his eldest daughter, اپنی سب سے بڑی بیٹی کی طرف. مولوی ابل نے پہلے اپنی سب سے بڑی بیٹی کی طرف دیکھا. ایلڈسٹ کا مطلب ہوتا ہے جو رشتے میں بڑا ہو, اور اولڈسٹ کا مطلب جو عمر میں یا وقت کے اعتبار سے بڑا ہو. تو فرسٹ ایڈورب ہے, پہلے سبجیکٹ کا ترجمہ, پھر ایڈورب کا. پہلے سبجیکٹ آ گیا, مولوی ابل نے پہلے, اب لاسٹ پہ چلے جائیں, اپنی سب سے بڑی بیٹی کی طرف دیکھا. and then towards the row of children, پھر بچوں کی قطار کی طرف, کیونکہ بچے زیادہ تھے. who had appeared, جو کہ نمودار ہو گئے تھے, on the scene, اس جگہ پر. اس مولوی ابل نے سب سے پہلے اپنی بڑی بیٹی کی طرف دیکھا, اور پھر بچوں کی قطار کی طرف, جو کس جگہ پہ نمودار ہو گئے تھے یا اس جگہ پہنچ چکے تھے. they have all clustered, وہ سب کے سب جمع تھے. clustered کا مطلب ہوتا ہے gathered ہونا,
amassed होना, assembled होना around their sister, अपनी बहन के गिर्द। वो सब के सब अपनी बहन के गिर्द जमा हो गए थे। They looked disappointed, वो मायूस दिखाई दिए। For, क्योंकि, for क्या होगा, because, for he had returned, क्योंकि वो वापस लौटा था, empty handed, खाली हाथ। वो क्या होगा, मायूस दिखाई दिए क्योंकि वो खाली हाथ लौटा था। They had to be pleased first, पहले उन्हें खुश किया जाना था। They had to be pleased first, पहले उन्हें खुश किया जाना था। So he declared slowly, इसलिए उसने आहिस्तगी से ऐलान किया। पहले उन्हें खुश किया जाना था, to be pleased, खुश किया जाना है, infinitive as a passive है। पहले उन्हें खुश किया जाना था, so he declared slowly, इसने उसने आहिस्तगी से ऐलान किया। डिक्लेयर का मतलब अनाउंस करना, प्रोक्लेम करना, इसलिए उसने आहिस्तगी से ऐलान किया। Tonight all my children, आज रात मेरे सब बच्चे, will get a special treat, एक खास दावत का लुत्फ उठाएंगे। A little raw sugar, थोड़ी सी शक्कर, with bread, रोटी पे थोड़ी शक्कर की। तो आज रात मेरे सब बच्चे रोटी पे थोड़ी सी शक्कर की खास दावत से लुत्फ उठाएंगे। आज रात मेरे सब बच्चे रोटी पर थोड़ी सी शक्कर की खास दावत से लुत्फ उठाएंगे। ट्रीट से मुराद फीस्ट या रिफ्रेशमेंट होता है, और रॉ से मुराद जो शुगर जो है रॉ फॉर्म में हो तो उसको हम शक्कर कहते हैं, रॉ शुगर। दिस डिड द ट्रिक, इस तरकीब ने काम कर दिखाया। देयर फेसेस इमीडिएटली लिट अप, उनके चेहरे फौरन खिल उठे। विद द जय, खुशी के साथ, उनके चेहरे खुशी के साथ फौरन खिल उठे। वार्मली एडवर्ब है जो बता रहा है कि कैसे हुआ। एडवर्ब मैनर के एंड पे मोस्टली हम क्या यूज करते हैं, एल वाई इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद सॉफ्टली, यहाँ पे भी एडवर्ब है, ये भी एल वाई वाला है। कैसे इंक्वायर किया, सॉफ्टली किया। तो मोस्टली हम एडवर्ब मैनर के एंड पे क्या यूज करते हैं, वर्ड एल वाई इस्तेमाल करते हैं। लिट अप का मतलब जलाना होता है। Inquired, the police inquired after या inquired about the matter. About the matter. Inquired about किसी चीज के बारे में है, और इन पुलिस के साथ हम into भी लगाते हैं, किसी चीज की तफ्तीश करने को inquire into कहते हैं। और inquired after बल्कि होगा किसी चीज के मामले के बारे में पड़ताल करना, या inquired into होता है। और inquired जो है अबाउट होता है, किसी के सेहत के बारे में पूछना। और जी उसके बाद ही एट ग्रीडली द चॉकलेट केक। अब देखिएगा वर्ब यहाँ पे एट है, सब्जेक्ट ही है, चॉकलेट केक जो है ना आपका ऑब्जेक्ट है। तो याद रखिए कभी भी वर्ब और ऑब्जेक्ट के दरमियान एडवर्ब इस्तेमाल हम नहीं कर सकते। उसके साथ क्या होना चाहिए, इसकी पोजीशन क्या होती है, ऑब्जेक्ट के बाद होती है। तो ही एट द चॉकलेट केक ग्रीडीली, या ही ग्रीडीली एट, इसको पहले भी लगाया जा सकता है। जी बच्चों नेक्स्ट वाला। Generously. जेनरसली मनी के बाद आ जाएगा, या जेनरसली गेव से पहले आ जाएगा। तो ये दो पोजीशन पे हम इसका इस्तेमाल करते हैं। देन ही वेंट टू अनदर पार्ट, फिर वो एक और कोने में गया। ऑफ द कोर्टयार्ड, सहन के, फिर वो सहन के दूसरे कोने में गया। एंड सैट ऑन द मेटल बेड, और चटाई वाले बिस्तर पर या चारपाई पर बैठ गया, या बिस्तर पर बैठ गया। कम हियर आरिफ मदर, आरिफ की माँ इधर आओ। मौलवी अबुल साउंडेड एक्साइटेड, मौलवी अबुल पुरजोश, मौलवी अबुल की पुरजोश आवाज आई, या मौलवी अबुल पुरजोश सुनाई दिया। एक्साइटेड का मतलब क्या होगा, इमोशनल। मौलवी अबुल पुरजोश सुनाई दिया, ये उसकी पुरजोश आवाज है। एंड कॉल्ड आउट टू हिज वाइफ, जैसे ही जब उसने अपनी बीवी को आवाज दी, यानी जो ही मौलवी अबुल ने अपनी बीवी को आवाज दी उसकी पुरजोश आवाज आई। He told her the whole incident, उसने उसे पूरा वाकया गोश गुजार किया या सुनाया। At first Zebr Nisa didn't believe him, पहले तो ज़ेबर निसा ने उस पर यकीन नहीं किया, didn't believe him, उस पर यकीन नहीं किया। But when he repeated the story, जब उसने कहानी को दोहराया, अंडर ओथ, कसम खाकर, she began to cry, वो चिल्लाना शुरू हो गई। उसने फिर जब उसने कहानी को कसम खाकर या क्या कसम खाकर दोहराया,
تو وہ چلانا شروع ہوگی. ڈونٹ کرائی زیبن, ہی سیڈ سافٹلی. اس نے نرمی سے کہا زیبن نساء مت چلاؤ. ہی ریئرلی ایڈریسڈ ہر, وہ کبھی کبھار ہی اسے مخاطب کرتا تھا. دیٹ وے, اس طرح سے, وہ کبھی کبھار ہی اسے اس طرح سے مخاطب کیا کرتا تھا. But today was a special day, لیکن آج خاص دن تھا. اللہ did listen to our prayers, اللہ نے بالآخر ہماری دعا سن لی. did یہاں پہ اسٹریس کرنے کے لیے یوز کرتے ہیں پازیٹیو سینٹینس میں. اللہ نے بالآخر ہماری دعا سن لی, دعائیں سن لی. Let us bow our heads, آؤ ہم اپنے سر کو جھکاتے ہیں. ون کیا ہوگا, bow our heads to him, اس کے سامنے. اس کے بعد کیا ہے, آؤ ہم اپنے سروں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکاتے ہیں. They were still lost, ابھی تک وہ کھوئے ہوئے تھے. in the newly acquired happiness, اپنی نئی ملنے والی خوشی میں. ابھی تک وہ اپنی نئی ملنے والی خوشی میں کھوئے ہوئے تھے. when suddenly, جب اچانک سے, once again, ایک اور مرتبہ, they heard a knock, انہوں نے دستک سنی. وہ ابھی تک اپنی نئی حاصل ہونے والی خوشی میں کھوئے ہوئے تھے جب اچانک سے ایک اور مرتبہ انہوں نے دستک سنی. Before any of the children could rush, اس سے پہلے کہ کوئی بھی بچہ بھاگتا, and open the door, اور دروازہ کھولتا. اس سے پہلے کہ کوئی بھی بچہ بھاگتا اور دروازہ کھولتا, مولوی ابول shouted, مولوی ابول چلایا, wait, let me see, ٹھہرو مجھے دیکھنے دو. He went to the door, وہ دروازے تک گیا, and opened it, اسے کھول دیا. ٹھہرو مجھے دیکھنے دو, وہ دروازے تک گیا اور اسے کھول دیا. چودھری فتح داد واز اسٹینڈنگ دیر, چودھری فتح داد وہاں پہ کھڑا تھا. ریپڈ ان شال, چادر میں لپٹا ہوا. ریپڈ کا مطلب کورڈ. اب ریپڈ ان شال یہ چودھری فتح داد کے میننگ میں ہے, تو اس کے ساتھ جو اس کی ایڈجیکٹو فریز ہوگی. تو چودھری فتح داد چادر میں لپٹے ہوئے وہاں کھڑا تھا. یہ چادر میں لپٹا ہوا چودھری فتح داد وہاں کھڑا تھا. جی بچوں نیکسٹ والا ہے جی, she read the carefully letter. She carefully read the letter. کیئرفلی یا کیئرفلی کو اینڈ پہ لے جائیں گے. She waved her hand wild to attract the attention of the police officer. Wildly. Wildly ہو جائے گا کیونکہ ویو کے میننگ میں اضافہ کر رہا ہے تو ایڈورب ہونا چاہیے. جی Went smoothly. دیکھو she went smoothly. Repeatedly. Repeatedly ہو گیا کیونکہ کانٹیکٹ کے میننگ میں اضافہ کر رہے ہیں. Reluctantly ہو جائے گا کیونکہ reluctantly اس نے شیئر کیا جو اس کا ایڈورب ہے. He warmly یہ ہو گیا ہاں. He warmly caught مولوی ابول's hand, اس نے بڑی گرم جوشی کے ساتھ مولوی ابول کا ہاتھ تھام لیا. نے embraced him, اور اسے گلے لگا لے. Congratulations سر, جناب مبارک ہو. At last, بالآخر, my efforts have proved fruitful, میری کوششیں رنگ لے آئی ہیں. بالآخر میری کوششیں رنگ لے. He said in a low voice, اس نے دھیمی آواز میں کہا. اس نے دھیمی آواز میں کہا بالآخر میری کوششیں رنگ لے آئی ہیں. یس چودھری صاحب, I am thankful to you, میں آپ کا مشکور ہوں. and grateful to Allah Almighty, اور اللہ تعالیٰ کا ممنون ہوں. میں آپ کا مشکور, اللہ تعالیٰ کا ممنون ہوں. شمیم احمد از گڈ بوائے سر, جناب شمیم احمد ایک اچھا لڑکا ہے. پلیز ٹیک اے ڈیسیژن, برائے مہربانی فیصلہ کیجیے. وداؤٹ ڈیلے, بغیر کسی دیر کے. برائے مہربانی بغیر فیصلے کے, بغیر دیر کے فیصلہ کیجیے. Who knows what may happen, کون جانتا ہے کیا ہو جائے. Saying that, یہ کہتے ہوئے, brought out, اس نے باہر نکالیا. cotton bag, ایک سوتی تھیلا. یہ کہتے ہوئے, saying this, اب یہ ایڈورب پریزنٹ پارٹیسپل ہے. یہ کہتے اس نے ایک سوتی تھیلا نکالا. from under a shawl, اپنی چادر کے نیچے سے. یہ کہتے اس نے اپنی چادر کے نیچے سے سوتی تھیلا نکالا. and handed it over to مولوی ابول, اور مولوی ابول کے ہاتھوں میں تھما دیا. یہ کہتے اس نے اپنی چادر کے نیچے سے ایک سوتی تھیلا نکالا اور مولوی ابول کے حوالے کر دیا. ہینڈ اوور کا مطلب ہوتا ہے کسی کے حوالے کر دینا. دس از اے ہمبل گفٹ, یہ معمولی سا تحفہ ہے. یہ معمولی سا تحفہ ہے. پلیز گیو اٹ ٹو مائی ڈاٹر, یہ میری بیٹی کو دے دیجیے. آن مائی بہاف, میری طرف سے. برائے مہربانی میری طرف سے میری بیٹی کو دے دیجیے. سیٹ چودھری فتح داد, چودھری فتح داد نے کہا. گریٹیفائڈ اینڈ آلموسٹ ایز, گریٹیفائڈ پریزنٹ پاسٹ پارٹیسپل ہے,
اور یہ کس کے میننگ میں اضافہ کر رہا ہے؟ مولوی ابول کے. یہ چونکہ ہوا ہے تو اس لیے گریٹیفائڈ. اگر کر رہا ہو تو پھر وہ آئی این جی والی فارم یعنی پریزنٹ پارٹیسپل استعمال کرنا ہے. گریٹیفائڈ کا مطلب مشکور، ممنون، تھینک فل. اینڈ آلموسٹ ڈیز اور تقریباً حیران پریشان. شکر گزار اور تقریباً حیران. مولوی ابول went back to his wife. مولوی ابول کے اپنی بیوی کے پاس واپس کیا. with a thumping heart. دھڑکتے دل کے ساتھ. thumping heart کا مطلب ہوتا ہے دھڑکتے دل کے ساتھ. دھڑکتے دل کے ساتھ he opened the bag. اس نے تھیلا کھولا. tied neatly. نفاست سے بندھے ہوئے. in a large silken. ایک بڑے ریشمی رومال میں. wore a pair of gold pendants. سونے کا ہار، سونے کا تھا، اس کو کیا ہوگا، ہار کہتے ہیں. سیٹ ود لارج شائننگ سٹون. بڑے بڑے چمکدار موتیوں والا. کیا ہوگا، ایک بڑے ریشمی رومال میں. ایک بڑے ریشمی رومال میں. ٹائڈ نیٹلی یہ پریزنٹ پاسٹ پارٹیسپل ہے جو اس کے میننگ میں اضافہ کر رہا ہے. ٹائڈ نیٹلی نا لارج سلکن کرچیف. ایک بڑے ریشمی رومال میں نفاست کے ساتھ بندھا ہوا کہ اگر سونے کا ہار تھا. ود لارج سیننگ. بڑے بڑے چمکدار موتیوں والا. اب یہ ود لارج یہ گولڈ پینڈنٹ کے میننگ میں اضافہ کر اس کا ترجمہ اس سے پہلے کریں گے تو بنے گا ایسے سینٹنس بنے گا با محاورہ. ایک بڑے ریشمی رومال میں نفاست سے بندھا ہوا بڑے بڑے چمکدار موتیوں والا سونے کا ہار تھا. اینڈ ریپڈ ان 100 روپی نوٹ. اور 100 روپے کے نوٹ پہ لپٹا ہوا تھا. اور 100 روپے کے نوٹ میں لپٹا ہوا تھا. جب ناؤن کی کمپاؤنڈنگ کرنی ہوتی ہے تو 100 روپی نوٹ، روپیز نوٹ نہیں ہوگا، روپی نوٹ ہوگا کیونکہ یہ آر نوٹ کے ساتھ استعمال ہو رہا ہے. یہ سنگل نوٹ ہے. اور یہ جو ہم نے پارٹیسپل لگاتے ہیں پریزنٹ یا پاسٹ، اس کے وہ جس ناؤن کی میننگ میں اضافہ کرے اسی حساب سے استعمال کرتے ہیں. برنگ آؤٹ کا مطلب ایکسپوز کر دینا، دکھانا ہے. وٹ میں ہیپن. جب وٹ سبجیکٹ پہلے آ جائے گا، وہ بعد میں آ جائے گا جب ہم نے کلوز کے اسٹرکچر میں استعمال کرنا ہے. کمن بچوں. بروکن انٹو پیسز آئی سویپٹ دا گلاس. کیا غلطی ہے سینٹنس؟ کے بعد broken into pieces. یہ یہاں پہ بتائیے گا بروکن انٹو پیسز آئے ہے یا بروکن انٹو پیسز گلاس ہے؟ Glass. گلاس ہے تو ظاہر ہے اس کے دو طریقے ہیں، یا اس کو اس کے ساتھ لگا دیں جس نون کے میننگ میں اضافہ کر رہے ہیں، یا اس کی ترتیب الٹ کر دیں. بروکن انٹو پیسز the glass was swept. اس طرح سے لگ سکتے ہیں. Forgetting all about class, the weather was perfect for the beach. At the beach. Forgetting about the class یہاں پہ بتائیے گا کوئی پرسن کر رہا ہے فارگیٹ یا Person. پرسن کر رہا ہے. یہاں پہ کس کے میننگ میں اضافہ کر رہا ہے؟ ویدر کے میننگ میں اضافہ کر رہا ہے، تو جو کہ کوآرڈینیشن نہیں ہے تو اس کے کیا ہونا چاہیے؟ forgetting all about class, I found the weather. I found the. یہاں پہ he found یا they found یا Ellie found. Making my bed, the stuffed animal were on the floor. Taking by. بس اب یہاں پہ میکنگ مائی بیڈ، یہاں پہ اسٹفڈ اینیمل کے میننگ میں اضافہ کر رہا نہیں کر رہا. No. اس کا مطلب ہے کہ یہاں پہ میکنگ مائی بیڈ یہ کوئی اور ناؤن ہے جس کو کوالیفائی کر رہا ہے. تو کیا بنے گا؟ میکنگ مائی بیڈ آئی فاؤنڈ دا اسٹفڈ اینیمل آن دا فلور. ایسے کہہ سکتے ہیں. پیٹنگ ہز ہینڈ. پیٹنگ ہز ہینڈ. مائی ڈاگ انجوائڈ بائی کمپنی. اب پیٹنگ ہز ہینڈس جو نا وہ کون کر رہا ہے؟ تو I enjoyed the company of my dog. اس طرح سے کہیں. He brought out many changes in himself. He brought. bring about ہوتا ہے لانا جو اپنے cause to happen ہوتا ہے، اور bring out کا مطلب ایکسپوز کرنا ہوتا ہے. bring out. bring about کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا happen ہونے کی ہیپن ہونے دینا یا ہیپن کروانا، اس کو ہم برنگ اباؤٹ کہتے ہیں. جی بچوں اب ذرا کیجیے گا جی، کریکٹ کیجیے گا سینڈ. eat in the bed.
placed, I bought a pen and placed it in the bag होगा. It in the Old in the old book depot. And put them in the. Put them होगा. यहाँ पे जब noun पीछे आ रहा है तो उसी हिसाब से हमने क्या यूज करना, pronoun का इस्तेमाल करना. जी. But it. But closed it. Closed it हो जाएगा. He saw it when he got. He saw it when. ठीक है, यहाँ पे एग्जाम रिजल्ट के मीनिंग में इजाफा, रिजल्ट की जगह पे इस्तेमाल हो रहा है तो वो प्रोनाउन होना चाहिए. ये मॉडल ऑक्सिलरी के तौर पे जब इस्तेमाल करते हैं नीडन लिसन है तो यहाँ पे हेल्पिंग ऑक्सिलरी है, और जब इस पॉजिटिव सेंटेंस में इस्तेमाल करें तो ये यहाँ पे मॉडल ऑक्सिलरी है जो सेमी मॉडल भी कहते हैं इनको. और कंपाउंड नाउन कैसे इस्तेमाल होगा जी? 2 डजन एग्स होगा या 2 डजन एग्स होगा? 2 dozen eggs. जी. 10 note. 10 10 rupee रुपी note. नोट, और नोट सिंगल है या प्लूरल है? Single. सिंगल आ 10 रुपी नोट होगा. शाबाश. नेक्स्ट Yard. वाला यार्ड Yard होगा. road. Mile distance. 5 5 माइल mile. डिस्टेंस. 10 foot 10 cloth. 10 फुट क्लॉथ होगा. 2 meter thread. 2 मीटर थ्रेड हो जाएगा. नेक्स्ट वाला God is one. गॉड इज वन. गॉड के God साथ is द one. Allah is omnipotent. Allah is On Friday. ऑन on फ्राइडे. Friday. On Friday. From Colorado. कोलरा. He came here in June. इन In जून. June. I saw a boy. अब है He gave me a book. अब Me a book. A new car. a new car. NM. NM. ये तो था जी हमारा आज का लेक्चर. कुछ सवाल हो तो पूछ.